अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का जनाब प्रोग्राम हम ताइवान में आने वाले हालिया जल्जले से जनाब स्टार्ट करते हैं। इंतहाई शदीद जल्जला था और मैं समझता हूं कि अच्छा फिर उसके आफ्टर शॉक्स इतने खौफनाक 58 कहते हैं। अब तक कोई तकरीबन 58 आफ्टर शॉक्स आ चुके हैं और ये उनकी मुल्की तारीख के हवाले से कहते हैं कि 25 साल में ये पहली दफ़ा इतना शदीद जल्जला है। पहले 99 में आया था तो वो उसने भी काफ़ी तबाही मचाई थी। और इसमें हैरानकुन एक बात ये, पता नहीं वहां का उनका आर्किटेक्चर ऐसा है कि बिल्डिंग जनाब पूरी ऐसे हो गई है, टिल्ट हो गई है एक साइड पे। कुछ बिल्डिंग इस तरह को टिल्ट हुई है लेकिन वो पूरी तरह मुनहदम कह लें, पूरी तरह डिस्ट्रॉय नहीं हुई है। बिल्डिंग्स मौजूद है, मोस्ट ऑफ द बिल्डिंग्स ज्यादातर, और लेकिन बहरहाल हलाकतें भी हुई हैं, कैजुअल्टीज दीगर भी हुई हैं और कहते हैं कि 1000 से ज्यादा, ये तो कल तक की खबरें थी कि वो जो डेथ टोल है वो एक्सीड कर गया है कोई तकरीबन 10-12 का। उसके अलावा ये है कि जो आप कह लें कि इसमें जख्मी होने वाले हैं, जो इंजरीज हैं, इंजर्ड लोग हैं, वो तो 1000 से ऊपर थे कल की खबरों में, तो अब तो यकीनी तौर पर डबल हो गया होगा। अल्लाह ताला हम सबको इन आफात से महफूज रखे, क्योंकि ये ऐसे ही सिलसिले तो चलते हैं। जब से तारीख बनी है तो तबाहियाँ तो आती रही हैं, इस तरह की नेचुरल कैटास्ट्रोफीज बोलते हैं इनको। तो बहरहाल हमें हर वक्त अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की भी माफी मांगनी चाहिए और ये कहीं भी किसी वक्त भी हो सकता है। दूसरी हम खबर देते हैं जनाब इमरान खान साहब के हवाले से कि आप देखें इमरान खान साहब के जो केसेस चल रहे थे, अब उसमें अब देखें जनाब तोशाखाना केस खत्म हो गया और बाकी रह गया जनाब आपका अल्लाह भला करे तो इद्दत केस को भी आप खत्म ही समझें, क्योंकि उसमें भी कोई ऐसा सच कोई जान नजर नहीं आ रही। और फिर आ जाता है जनाब इसका साइफर में, तो बहुत ही मतलब ना उसमें ना एविडेंस प्रॉपर है, ना उसको प्रॉपरली टेकअप किया गया है, और पहली बात ये किसी की समझ में ही नहीं आ रहा। तो रहा सवाल अब अलकादर ट्रस्ट का, तो अलकादर ट्रस्ट में गवाहान मौजूद हैं, जगह मौजूद है और बताया गया, एस्टेब्लिश हो गया कि इमरान खान साहब और उनकी बेगम बुशरा बीबी ने उससे कोई जाती मनफत नहीं उठाई, तो फिर पीछे रह क्या जाता है। तो बहरहाल ये सारी चीजें, एक बड़ी अहम बात है कि जो कुछ जराए से हमें मालूम हुई है कि जो लाहौर में बिल्कुल इन द हार्ट ऑफ सिटी कलमा चौक के पास वॉल्टन एयरपोर्ट हुआ करता था, क्या लेगेसी थी, और जो आसपास रहने वाले थे वो ना के जहाज़ों की आवाज़ों से तंग होते थे, बल्कि वो इतनी, क्योंकि बड़े जहाज होते नहीं थे और छोटे छोटे जहाज सिंगल वो इंजन वाले, और वो पता नहीं क्या उसमें होता था, सिंगल सीटेड 2 सीटर इस तरह करके, तो क्यों न्यूसेंस एज सच वो क्रिएट नहीं करते थे। अब वो एयरपोर्ट बंद कर दिया जनाब, और सिलसिला यहां से स्टार्ट हुआ है कि वो 350 अरब रुपए की जगह इन्होंने मार्चा किया है, मार्चा यानी स्वैप कर लिया। मुरीदके के पास 50 अरब की जमीन के एवज वो 350 अरब की जमीन दे दी गई है कि जी सीबीडी बनेगा और पता नहीं क्या होगा वहां पे। अभी फिलहाल तो वहां पे घास उगा हुआ है और को थोड़ी सी उन्होंने सड़कें बना दी हैं, लेकिन सवाल ये, बिल्कुल मैं कहता हूँ जी हाई राइज बना दें, 5 स्टार 7 स्टार होटल्स बना दें, अपार्टमेंट्स बना दें, लेकिन शुरुआत कहाँ से हुई है? एक मेगा स्कैंडल है, आप याद रखिएगा इसको, वॉल्टन गेट स्कैंडल के नाम से ना इसने क्रॉप अप होना है ये चीज ने, क्योंकि मुझे ये लग रहा है, महसूस हो रहा है कि ये कुछ इसमें दाल में काला है। और ये देखें, ये इसकी बड़ी तारीखी हैसियत है कि कायदे आजम यहाँ पे लैंड किया था उन्होंने वॉल्टन एयरपोर्ट पे, और बड़ा मतलब एक इसकी लेगेसी है और एक पास्ट है इसका, और वो दीगर चीजों की तरह इसको भी जनाब औने पौने दामों में बेच के तो वो हजम करके, लेकिन कौन इन्वॉल्व? बज़ाहिर लग रहा है कि सिविल एविएशन अथॉरिटी, और उसके साथ जाहिर बात है कुछ कनाइवेंस होती है, मिली भगत होती है। ये बहुत कबलज वक्त होगा इस तरह के अल्फाज भी बोलना, लेकिन कुछ हमारे पास चीजें आई हैं जिसकी बिना पर हम कह रहे हैं, और फिर इल्जाम तो लगाया जा सकता है, लेकिन बहरहाल हमारा कानून ये भी कहता है कि अगर इल्जाम लगाया है तो इल्जाम को प्रूव भी आपने करना है, उसके अगेंस्ट जो एविडेंस बनती है वो भी आपने देनी है। तो ये चूंकि एक खबर है, हम इल्जाम हरगिज नहीं लगा रहे हैं, हम खबर दे रहे हैं कि जनाब ये इस तरह की भी एक चीज हमारी नजरों से गुजरी है। तो उसके अलावा जनाब हमने थोड़ा सा रिकैप दे दें कि वो नवल सईद के को बड़ी तकलीफ है आजकल। तकलीफ तो होनी है, जहनी तौर पर भी देखे ना, कोई बंदा भी उठ के आपको अब मैसेजेस करने लग जाए
اور وہ بھی گندے مندے جو بھی ہے، مطلب ایک انڈیسنٹ اور ان اے ویری ڈسکریٹ مینر، تو غلط ہے بات. تو اس میں مطلب آپ سمجھ لیں کہ وہ می ٹو لگتا ہے، میرا خیال ہے. اب می ٹو پہلے تو بہت مطلب فنکشنل تھا، انسٹرومنٹل تھا، پتہ نہیں پھر بعد میں کیا ہوا، لیکن بہرحال چیزیں موجود ہیں، قوانین موجود ہیں. اور وہ جو ہمارے کرکٹر ہیں شعیب ملک صاحب، وہ تو باز ہی نہیں آ رہے ہیں، پتہ نہیں انہوں نے کوئی سینچری کرنی ہے کہ کیا سوچا ہوا ہے. پے در پے، مطلب ماشاءاللہ کیا بات ہے جناب، بڑی ہمت ہے، بڑی استقامت ہے اس میں کہ وہ رکتے ہی نہیں. تو بہرحال وہ ریکیپ میں. اور ہاں، ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ابھی ہونے کو جا رہی ہے، وہی ہے تاندلیاں والا جو ابھی وہ کیس ہوا ہے، ایک سانحہ ہوا ہے. اب یہ کیا ہے کہ یہ اب پے در پہ ہونے لگے ہیں. ہمارے ریسرچر نے بتایا کہ جناب وکاڑا کے پاس ایک جگہ ہے اکبر والا، اکبر، وہاں پر بھی اسی طرح کا کوئی سلسلہ ہوا ہے، مور اور لیس، شاید تھوڑے سے چینج ہے، لیکن بہرحال اس کے علاوہ سو مچ سو کہ یہ کوٹ ادو اور مظفر گڑھ کے پاس بھی اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ایک مولوی صاحب نے 13 سالہ اعتکاف پہ بیٹھنے والے بچے کے ساتھ بھی مبینہ طور پر زیادتی کی ہے. اور اس میں جو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ سب سے پہلے تو اس بچے کے پیرنٹس سے پوچھا جائے کہ یار 13 سال کے بچے کو آپ نے مسجد میں بھیج دی ہے، اور مسجد میں بھی آپ کو پتہ ہے اعتکاف میں آئسولیشن ہوتی ہے، سالیٹیوڈ ہوتا ہے پراپر، اور پھر وہ پردے سے لگے ہوتے ہیں، کیونکہ خواتین کو اتنا نہیں پتا، لیکن بندوں کو ہم جاتے ہیں مسجدوں میں، ہم دیکھتے ہیں خواتین تو گھر میں بھی اعتکاف کر لیتی ہیں. تو لیکن وہ وہاں پہ اس طرح کا سلسلہ ہوا ہے، بہت قابل مذمت ہے. اور پتہ نہیں یہ کب رکنا ہے. اور یہ مجھے سمجھ نہیں آتی، رمضان میں یار کچھ مہینے کی اس تقدس کا خیال کر لیں، کچھ پاسداری ہوتی ہے. لیکن وہ بچپن میں سنا کرتے تھے کہ 2 فورسز ہوتی ہیں. ناظرین، یہ آپ کو مطلب ماشاءاللہ خود سمجھدار ہیں کہ جو رحمان کی گڈنس، نیکی کی جو فورس ہے بڑی پاورفل ہوتی ہے، اس کے ساتھ آپ کے دوسری طرف کچھ شیطانی مطلب معاملات بھی ہوتے ہیں. اور ایک سائیکولوجیکل پرسپیکٹو میں اگر دیکھا جائے تو رحمان کے آپ جتنا قریب آئیں گے، جتنا آپ نیکیاں سمیٹیں گے، آپ کی فورسز جو ہیں، جو گڈ فورسز ہیں، وہ بہت صحیح ہیں. لیکن ایول فورسز جو ہوتی ہیں وہ پھر اور بڑھ کر آپ پر حملہ آور ہوتی ہیں. یہ بات بالکل طے ہے کہ ایک بندہ جب بہت زیادہ نیک ہوتا ہے، بہت اللہ کے قریب ہوتا ہے، تو اس کو زیادہ اپنے آپ کو گارڈ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اس کو زیادہ اپنے آپ کو شیلڈ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ جو ایول فورسز ہیں وہ اور زیادہ طاقت کے ساتھ حملہ آور ہوتی ہیں. اور یہی کیسز ہمارے علماء کرام، مولوی حضرات جو آج کل جو ہو رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ سے مطلب دعا ہے کہ یہ سلسلے رکیں. یہ بہت دور تک بات جاتی ہے، بڑی بدنامی کی بات ہے. لیکن اب وہ جو ایک مولوی صاحب نے ارتکاب کیا تانلے والا میں، وہ کہتے ہیں کہ جناب اب پولیس بھی اس میں مدعی بنے گی، اور سو مچ سو کہ جو ہماری سی ایم ہیں انہوں نے بھی اس کا نوٹس لے لیا. اب وہ نوٹس لے لیا جائے گا تو آگے کیا ہوتا ہے وہ اب دیکھتے ہیں، کیونکہ اب علماء کرام بھی جناب کھڑے ہوں گے. کیونکہ ایک ہماری نظر سے پوسٹ گزری ہے، اس میں احتجاج کر رہے ہیں کچھ چند ایک لوگ پلے کارڈز اٹھا کے کہ جناب آپ علماء کرام کہ اس طرح آپ نہ وہ تضحیق نہیں کر سکتے اور یہ نہیں کر سکتے، بلا بلا جو بھی ہے. بہرحال جتنے منہ اتنی باتیں، چیزیں کافی ساری ہیں. اور ادھر سے ہم نے ریکیپ میں دینا تھا آپ کو شیر افضل مروت کے حوالے سے کہ ان کو بالکل ہی بے دخل کر دیا گیا ہے. ان کے جتنے معاملات تھے فوکل پرسن کے طور پر بھی، اور خان صاحب کو جیل میں ملنے والے جو لوگوں کی لسٹ بنائی جاتی ہے، اس کا ایک پینل ہوتا ہے، اس میں سے بھی خارج کر دیا. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کو سوشل میڈیا کی ایکٹیویٹیز سے بھی ان کو کہا کہ جی وی ہیو گاٹ نتھنگ ٹو ڈو ود دس پرسن اوئنگ ٹو مینی ریزنس، کہ ایک دم پتہ نہیں ہوا کیا ہے. ابھی پہلے ہو جاتا کیونکہ شیر افضل مروت آپ کو پتا ہے پہلے سے ہی بڑا ووکل سا ہے. تو بہرحال اب چونکہ قیادت سمجھتی ہے جو کچھ بھی ہے. ججز کے حوالے سے ہم نے بات کرنی ہے، لیکن ججز کے حوالے سے ہم ایک پراپر پروگرام کریں گے، کیونکہ وہ ایک سینسٹیو میٹر ہے، بہت بڑا میٹر ہے. لیکن صرف یہ بتا دوں کہ خطوں کی جناب آمد و رفت جاری ہے، اور لاہور سے بھی کچھ شواہد ملے ہیں کہ جہاں ایک خاتون جج صاحبہ اور 2 جناب مرد حضرات، ان کو بھی اسی طرح کی لیٹرز آ رہے ہیں دھمکیوں والے واٹ ایور. بلکہ سو مچ سو کہ ان لیٹرز میں اب تو پاؤڈر کے بھی جناب وہ ایک موجودگی کا احساس ہو گیا ہے. اب آپ سمجھتے ہیں پاؤڈر جب لیٹر میں ہو تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے. میرا ہرگز مقصد اس خبر سے کوئی انتشار پھیلانا نہیں ہے، لیکن جس طرح سے ہمارے پاس خبر آتی ہے ہم تھوڑی سی ریسرچ کر لیتے ہیں، تحقیق کر کے پھر آپ تک پہنچاتے ہیں. تو بہرحال یہ ساری چیزیں تھی.
آگے دیکھتے ہیں 5-6 دن رہ گئے ہیں، پھر یہ مبارک مہینہ بھی ختم ہو جائے گا، پھر دوسری روٹین پہ آ جائیں گے سب لوگ ہی، اور اللہ تعالیٰ ہمیں زیادہ سے زیادہ نیکیاں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت بہت شکریہ۔